حسین کانفرنس میں ہم سب یہاں پر جمع ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کا یہاں پر آنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. گرچہ پیاس ہو قطرہ طلب نہیں کرتے, گرچہ پیاس ہو قطرہ طلب نہیں کرتے, حسین والے سہارا طلب نہیں کرتے. گرچہ پیاس ہو قطرہ طلب نہیں کرتے, حسین والے سہارا طلب نہیں کرتے. پر ہمیں حسین کی مدحت سناؤ کافی ہے, ہمیں حسین کی مدحت سناؤ کافی ہے. مریض عشق مداوا طلب نہیں کرتے, مریض عشق مداوا طلب نہیں کرتے. اور فروغ دین نبی ہے حسین کو مطلوب, فروغ دین نبی ہے حسین کو مطلوب. ہم اہل حسین آپ سے فروغ دین نبی ہے حسین کو مطلوب, فروغ دین نبی ہے حسین کو مطلوب. حسین آپ سے پرسہ طلب نہیں کرتے, حسین آپ سے فروغ دین نبی ہے حسین کو مطلوب. حسین آپ سے پرسہ طلب نہیں کرتے. اور ہمیں غلام شبیر کی سند دے دو, ہمیں غلام شبیر کی سند دے دو. ہم اہل عشق ہیں دنیا طلب نہیں کرتے, ہم اہل عشق ہیں دنیا طلب نہیں کرتے. اور فقیر گوشہ خلوت میں گریا کرتے ہیں, فقیر گوشہ خلوت میں گریا کرتے ہیں. فقیر کوئی تماشا طلب نہیں کرتے, فقیر گوشہ خلوت میں خاص خاص احباب کے لیے کہ فقیر گوشہ خلوت میں گریا کرتے ہیں. فقیر کوئی تماشا طلب نہیں کرتے. اور ہمیں لگاؤ ہے سخیوں کے اس گھرانے سے, ہمیں لگاؤ ہے سخیوں کے اس گھرانے سے کہ جو دیتے وقت بھی شجرا طلب نہیں کرتے, جو دیتے وقت بھی لجپال گھرانہ ہے نگینوں کی لڑی ہے. اس گھر کی غلامی تو حکومت سے بڑی ہے, اس گھر کی غلامی تو حکومت سے بڑی ہے. ہمیں لگاؤ ہے سخیوں کے اس گھرانے سے جو دیتے وقت بھی شجرا طلب نہیں کرتے. اور آخری شعر ہے کہ جو اہل حق ہو تو وہ تحسین کٹ تو جاتے ہیں, جو اہل حق ہو وہ تحسین کٹ تو جاتے ہیں, مگر کبھی بھی خسارہ طلب نہیں کرتے. جو اہل حق ہو تحسین کٹ تو جاتے ہیں, گرچہ کربلا میں پانی بند ہی رہا مگر وہ سر بلند سر بلند ہی رہا, مگر وہ سر بلند سر بلند ہی رہا. یہ اب جان دے کے بھی ہے مسکرا رہا, یہ اپنی جان دے کے بھی ہے مسکرا رہا. وہ جان لے کے بھی صدا پیٹتا رہا, وہ جان لے کے بھی صدا پیٹتا رہا. اللہ رب العزت آج کی اس عظیم کانفرنس کا صدقہ ہم سب کو اہل بیت پاک صحابہ کرام علی رضوان سے سچی عقیدت محبت عطا فرمائے. اپنے عوام سے ممتاز و معروف محترم سنا کا
تحریک فروغ درود و سلام کے مرکزی سناخاں جناب محترم فریض قادری صاحب سے اور وحید قادری صاحب سے ملتمس ہو اپنے خوبصورت انداز پہ نذرانہ یہ عقیدت و محبت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرے۔